حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کے تعلق سے قرآن مجید میں سورہ ہود کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ جس وقت اللہ تبارک و تعالیٰ نے قوم نوح کے اوپر عذاب نازل کیا، عذاب کے نازل ہونے کے بعد حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کا بیٹا بھی تھا جو نافرمانوں میں سے تھا۔ حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم کے اوپر ایک کشتی تیار کی تاکہ تمام مومنین اس طوفان کے آنے کے بعد، سیلاب کے عذاب کے آ جانے کے بعد اس میں پناہ گزین ہو جائیں۔ یہ صرف اہل ایمان کے لیے تھی۔ اہل ایمان اس میں سوار ہوئے، طوفان آیا، اللہ کا عذاب آیا، سارے مومنین اس کشتی میں سوار ہونے کے بعد اپنے آپ کو محفوظ پا رہے تھے۔ حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کی نگاہوں کے سامنے ان کا بیٹا بھی تھا جو کہ موجوں سے کھیل رہا تھا، پانی میں ڈوبنے کے بالکل قریب تھا۔ حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام اور انبیاء کے تعلق سے تو آپ جانتے ہی ہیں کہ نبی کا دل کتنا زیادہ رحم دل ہوتا ہے، اور خاص طور سے نبی جس کے دل میں تمام امت کا درد ہوتا ہے، وہ چاہتا ہے کہ امت کا کوئی فرد اللہ کے عذاب کا شکار نہ ہو۔ اس صورت میں ایک نبی جب اپنی سگی اولاد کو دیکھے تو کیا اس کے دل کے پر بیت رہی ہوگی۔ حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے بیٹے سے کہا، یا بنی ارکم معنا، اے میرے بیٹے کشتی میں سوار ہو جا، تو بچ جائے گا۔ آج جو کشتی میں سوار ہوگا وہی بچنے والا ہے، ورنہ کوئی بچنے والا نہیں ہے۔ اب یہ بیٹا اپنے آپ کو بڑا ہوشیار سمجھ رہا تھا، یہ کہنے لگا، سآوی الی جبل یعصمنی من الماء، میں تو پہاڑ کے پر چڑھ جاؤں گا، وہ مجھے بچا لے گا۔ جبکہ اس نادان کو، بیوقوف کو یہ نہیں معلوم تھا کہ اللہ کے عذاب کے آ جانے کے بعد جب اللہ اپنا عذاب نازل کر دیتا ہے، وہاں پر انسان کی ساری عقلیں بے معنی رہ جاتی ہیں۔ آج بھی آپ دنیا کے اندر دیکھیے بہت سارے عذاب آ رہے ہیں، مختلف قسموں کے، جس کے بارے میں انسان تصور نہیں کر سکتا ہے۔ کبھی یہ پانی جو کہ سمندر کے اندر ہمارے لیے بہترین ساز و سامان، ہمارے لیے خوراک مہیا کرتا ہے، بہترین زندگی کو عنایت کرنے کا ذریعہ ہوتا ہے، یہی سمندر ہمارے لیے عذاب کا ذریعہ بن جاتا ہے۔ جب سونامی آتی ہے تو یہ شانت سمندر انسانوں کو اپنی آغوش میں لے کر ان کے مال کو، ان کی جان کو، ہر چیز کو تباہی اور بربادی کے راستے کے پر لگا دیتے ہیں۔ اللہ کا عذاب کی صورت میں آ جائے، یہ آپ تصور نہیں کر سکتے ہیں۔ بہرحال حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا، وہ مانا نہیں، اور اس نے کہا کہ پہاڑ کے پر چڑھ جانے کے بعد، جو کہ جودی بہت اونچا پہاڑ ہے، بچ جاؤں گا۔ یہ باتیں چل رہی تھی کہ اچانک ان دونوں کے درمیان ایک موج آئی، اور اس شفیق اور مہربان باپ کی نگاہوں کے سامنے اس کا بیٹا موت کی آغوش میں پہنچ گیا۔ سوچئے کہ ایک باپ کی نگاہوں کے سامنے اس کا بیٹا اپنے آپ کو ہلاکت میں ڈال دیا، اس کی نگاہوں کے سامنے اس کا بیٹا غرقاب ہو رہا ہے، موت کی آغوش میں پہنچ رہا ہے، اس مشفق نبی کے دل کے پر کیا بیت رہی ہوگی۔ حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے اپنے ہاتھوں کو اٹھا لیا اور کہا کہ میرے پروردگار، ان ابنی من اہلی و ان وعدک الحق و انت حکم الحاکمین، کہ میرے پروردگار تو نے وعدہ کیا تھا کہ جو میرا اہل ہوگا، میرا ماننے والا ہوگا، میرے خاندان کا ہوگا، اسے آج کے عذاب سے بچا لے گا، اور میرا بیٹا تو میرا خون ہے، ان ابنی من اہلی، میرا بیٹا میرے خاندان سے، تو اسے بچا لے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کی اس دعا کو قبول نہیں کیا، اور اس کے جواب میں اللہ تبارک و تعالی حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام سے ارشاد فرماتا ہے، انہ لیس من اہلک، کہ یہ تیرے اہل کا ہے ہی نہیں، یہ تیرے خاندان والا کہاں ہو سکتا ہے۔ اس لیے کہ اللہ کے عذاب کے آ جانے کے بعد اللہ جب اپنا فیصلہ نافذ کر دیتا ہے، اس صورت میں خون کے رشتے نہیں، ایمان کے رشتے دیکھے جاتے ہیں۔ جن کے رشتے ایمان کی بنیاد کے پر جڑے ہوئے تھے، اللہ تبارک و تعالی نے کشتی کے اندر ان تمام لوگوں کو رکھ کر بچا لیا، اور جو خون کے رشتے تھے انہیں ضائع اور برباد کر دیا۔ اس لیے کہ اللہ کی نگاہ میں اصل رشتہ، اور اہل ایمان کی نگاہ میں بھی اصل رشتہ ایمان کا ہونا چاہیے، نہ کہ خون کا۔ اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے آنے والے عذاب اس بات کا فیصلہ کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک اصل معاملہ ایمان کی بنیاد کے پر طے ہوتا ہے، نہ کہ خون کے رشتوں کی بنیاد کے پر طے ہوتا ہے۔ تو معلوم یہ ہوا کہ نبیوں کی ساری دعائیں اللہ تبارک و تعالیٰ قبول نہیں کرتا ہے، بلکہ کچھ دعائیں ہوتی ہیں جسے اللہ تبارک و تعالیٰ رد کر دیتا ہے اور اسے قبول نہیں فرماتا۔ اللہ کے دین کی دعوت اور لوگوں تک پہنچانے کے لیے اس ویڈیو کو ضرور لائک، شیئر، کمنٹ اور سبسکرائب کریں۔ آپ کے اس چینل کو
और बेहतर बनाने के लिए आपका साथ जरूरी है। आई प्लस टीवी, बेहतर जिंदगी के लिए। अपने केबल या डीटीएच ऑपरेटर से आई प्लस टीवी आज ही डिमांड करें। आई प्लस टीवी फ्री टू एयर और इंडियन रजिस्टर्ड चैनल है।